اهدنا
Allah.
آمين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. يا الله ہماری کوشش کوشش کامش اور یہ حق کی طرف جانے کے لیے علم عقائد کی طرف جو تو نے ہماری نیت کو رب العالمین جاری کیا ہے، ہمیں اس مقصد میں کامیابی عطا اور اس ادب اور مشکل مضمون کو اپنے فضل و رحمت سے ہمارے لیے آسان رب العالمین تمام آنے والوں کو عظمت و برکت عطا، سیکھنے اور پھر آگے لوگوں کو سکھانے کی توفیق عطا، ہم سب کو نفس مطمئنہ عطا فرما، سچی زبان عطا فرما، پاک نظر عطا فرما، یا رب العالمین ذاکر زبان عطا فرما، شاکر زبان عطا فرما، اپنے ذکر سے سرشار دل عطا فرما، اپنی محبت میں گرفتار روح عطا فرما، جسم کو شریعت کی غلامی عطا فرما، روح کو طریقت کا نور عطا فرما، جتنے آنے والے یہاں موجود جتنے بھی ہیں اور منتظمین جنہوں نے یہ سارا اہتمام کیا، رب کائنات اور اس مسجد کے کمیٹی والے اور ائمہ کرام علامہ صاحب و دیگر معاونین سب کو رب العالمین مالا مال فرما، سب کو عظمت و برکت عطا فرما، ہماری اس محفل کا ثواب ختم خارجان شریف ذکر کا ثواب نبی پاک کو عطا فرما، کل انبیاء مرسلین کو عطا فرما، صحابہ صحابیات اہل بیت تابعین تبع تابعین کو عطا فرما، مومنین مومنات میں سے اولین آخرین جو یہ سارے ثواب کو ماننے والے سب کو اس کا ثواب عطا فرما، اور آج کی اس بزم میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں ان سب کے اقارب عزت کو، رشتہ داروں کو، جاننے والوں کو، مردوں عورتوں کو جو عالم برزخ میں، سب کو اس کا ثواب عطا فرما، جو بیٹھے ہیں ان سب کو بھی اس کا ثواب عطا فرما، یا اللہ مرتے وقت کلمہ نصیب فرما، دنیا میں نیک اعمال عطا فرما، حشر میں رسوائی سے محفوظ فرما، نبی پاک کے دامن عافیت اور دامن عاطفت اور دامن مغفرت میں ہم سب کو جگہ عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين.